کیسا ویران چھا کل یہ زندان چھا بڑا روئی سکینہ یہاں بڑا روئی سکینہ یہاں اور ادھر چلیں گے انشاءاللہ قریض فاطمہ زہرا ابھی بیوی فرزہ کی طور پہ انشاءاللہ جائیں گے آئیے داخل ہو جائیں السلام والسلام علیکم سید رسول اللہ مقام بی بی سکینہ اور مقام جناب صغرا بڑا روئی سکینہ یہاں بڑا روئی سکینہ یہاں بڑا روئی سکینہ یہاں بڑا روئی سکینہ یہاں ہاں یہ ہے شہر شام شہر شام ہاں یہ ہے شہر شام ہر چھوٹی شہزادی کا ہے یہی پر خیام آج وظیفے ہے روشنی صبح کا پرسداروں کا ہے ماتمی اجدہ زندانِ شام ہے اور کس کو کہتے ہیں یتیمی سنا تھا میں نے آپ کے بعد یہ احساس ہوا ہے